बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं जी? आई होप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आज की वीडियो में भी आपके साथ कुछ बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की टिप्स और आइडियाज़ शेयर करने वाली हूँ कि जिनको अगर हम अपने रोज़मर्रा कामों में अपना लेना तो हम अपने बहुत से छोटे मोटे काम जो है वो बड़े आसानी के साथ कर सकते हैं। और कुछ ऐसे मसाइल का हल भी है कि जिनसे हम परेशान होते हैं, तो आज की अगर आप मेरी वीडियो पूरी देखेंगे तो आपको उन मसाइल का हल भी मेरी वीडियो से मिल जाएगा। तो चलते हैं जी आज की पहली टिप की तरफ। तो आज की पहली टिप में मैं आपको बता रही हूँ कि आज के बाद आपने तवे पे रोटी नहीं बनानी, बल्कि इस तरह से जग में रोटी बनानी है। ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन हाँ, इस जग की मदद से हम रोटी बनाना सीखेंगे। और कैसे कि क्या होता है कि बाज़ औक़ात अगर हमें ज़रूरत होती है कि हमने 1 या 2 रोटियाँ बनानी होती है और घर में गूँधा हुआ आटा अगर ख़त्म हो चुका है, तो आप फ़ौरी तौर पर उसका हल कैसे निकाल सकते हैं। तो उसके लिए हाथ गंदे करने की ज़रूरत नहीं है कि 1 रोटी का आधा आटा गूँधना है, तो उसके लिए हम उसको मसलने बैठ जाएँगे हाथों के साथ या हाथों से गूँधने लग जाएँगे। तो सिंपल आपने इस तरह से ये मिक्सर जग जो होता है, इसमें आटा डालें, खुश्क आटा डालें और थोड़ा-थोड़ा करके इसमें आपने पानी ऐड करना है। एकदम में से सारा पानी ऐड नहीं करना और इसको चला दें और बहुत ही अच्छा और नरम और मुलायम आटा जो है इसमें रेडी हो जाएगा, गूँध जाएगा। यानी हमें हाथ से उसको गूँधने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। ज़्यादा से ज़्यादा 1 मिनट लगेगा और 1 मिनट में ही इसके जग के जो ब्लेड हैं इसको अच्छी तरह ब्लेंड करके और बहुत ही सॉफ्ट सा और नरम सा आटा गूँध देगा। और बाद में उसको अपने हाथों से इस तरह से इकट्ठा कर लेना है। और देखें बिल्कुल हाथ भी गंदे नहीं होंगे और आटा भी बहुत नरम और सॉफ्ट यहाँ पे गूँध जाएगा। तो 1 या 2 रोटियों की ज़रूरत है ना, तो जल्दी में हमें आटे की ज़रूरत है, गूँधे हुए आटे की। तो इस जग की मदद से हम गूँध सकते हैं। बाद में आप इसमें चाहे तो ऑयल लगा दें, अगर आप ऑयल वाला के आटे की रोटी पसंद करते हैं तो नहीं लगाना तो बेशक उसी तरह से ये बिल्कुल रेडी है, फ़ौरी आप इससे रोटी बना सकते हैं। बहुत अच्छे से यहाँ पे ये आटा जो है वो तैयार हो गया है। अच्छा जी, मेरी अगली टिप जो है ये उन लोगों के लिए या उन बहन-भाइयों के लिए जो मेरी तरह इस तरह से वीडियोज़ बनाते हैं, व्लॉगिंग करते हैं। तो ये एक स्टैंड है जो अक्सर पिज़्ज़ा के बॉक्स से निकलता है। तो आज मैं इसका इस्तेमाल बताऊँगी कि हम किस तरह से इसका इस्तेमाल वीडियो बनाने में कर सकते हैं। तो ये छोटी-सी चीज़ है, बड़ी फ़ायदेमंद है। इससे क्या हम कर सकते हैं कि ट्राइपॉड का काम ले सकते हैं। अगर आपने कोई बिल्कुल ही नज़दीक का शूट लेना है, क्लिप लेना है और आप इस तरह से किसी बॉक्स के ऊपर या किसी डिब्बे के ऊपर इस तरह से स्टैंड को रखें और अपना मोबाइल उसके ऊपर सेट करें और आप इस तरह से बिल्कुल ही नज़दीक का जो क्लिप है ना, वो इस तरह रिकॉर्ड कर सकते हैं। ये मोबाइल को बड़े अच्छे से हैंडल कर लेता है, यानी गिरने भी नहीं देता है और ये बड़ा अच्छा-सा छोटा-सा मिनी ट्राइपॉड जो है वो हमारा बन जाता है। आप कोई भी अपनी नज़दीकी वीडियो इससे शूट कर सकते हैं, अपने किसी साथ बड़े बॉक्स पे रख लें। और अगर आप वीडियो वगैरह नहीं बनाते हैं तो वैसे आम यूज़ में भी इसका इस्तेमाल बड़े अच्छे से किया जा सकता है कि अगर आप इज़ीली बैठकर कोई इसके ऊपर यूट्यूब के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं, कोई ड्रामा देखना चाहते हैं, तो ये इस तरह से अपने मोबाइल को इस तरह से स्टैंड पे लगा के इसके साथ, तो आप बड़े आराम से ऐसे देख सकते हैं जैसे सामने एलसीडी लगाई हुई है, यानी आपको पकड़ने की भी ज़रूरत पेश नहीं आएगी। अच्छा, मैं ना अमूमन आपके साथ ऐसी टिप्स ही शेयर करती हैं जो रोज़मर्रा ज़िंदगी में मैं वो काम कर रही होती हैं। तो यहाँ पे मैं एक स्टिचिंग का काम कर रही थी और मुझे लगानी थी ये बूट पाइपिंग। तो अक्सर क्या होता है कि हम इस तरह के कपड़े के साथ जब पाइपिंग करते हैं, चौड़ी पाइपिंग हमने बनानी होती है, तो पहले उसकी दोनों साइडें इस तरह से प्रेस करते हैं। प्रेस करने के बाद फिर उसको दरमियान से प्रेस करके लगाते हैं ताकि हम जब पाइपिंग करें ना तो आसानी के साथ कर सकें। तो मेरी जो बहनें स्टिचिंग वगैरह का काम जानती हैं और इस तरह से घर में स्टिच कर लेती हैं चीज़ें, उनके लिए मैं एक यहाँ पे छोटी-सी टिप शेयर करने वाली थी कि जब हम इस तरह से दोनों साइड से फ़ोल्ड करना हो तो हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है, बार-बार इसको इस तरह से थोड़ा-सा कपड़े को फ़ोल्ड करें और फिर उसके ऊपर आयरन चलाएँ। तो बहुत ही एक सिंपल तरीका है, आप या तो इस्त्री स्टैंड के ऊपर इस तरह से कोई नरम सा कुशन रख लें या अगर आप इस्त्री स्टैंड के कपड़े के साथ जो ऊपर कपड़ा बिछा होता है ना, उसके साथ भी इस तरह से आप पिन को एडजस्ट कर लें। यानी जितनी चौड़ाई थोड़ा-सा आप स्टार्टिंग पॉइंट से उतनी फ़ोल्ड कर लें, तो बाद में इस तरह से पिन को एडजस्ट करें। और जी, बाद में इस पिन के ऊपर आपने आयरन रखनी है बिल्कुल और दूसरी साइड से कपड़े को खींचते जाएँ तो वो खुद ही ऑटोमेटिकली दोनों साइडें उसकी फ़ोल्ड होती हुई पिन के अंदर से गुज़रती जाएँगी और बड़ी आसानी के साथ पूरी की पूरी जितनी आपने पट्टी पाइपिंग बनानी है, वो बड़े आराम से इसके अंदर से गुज़र के सारी फ़ोल्ड हो जाएगी। यानी आपको अलग से पकड़ने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। बहुत ही आसानी से आप इसको हैंडल कर सकते हैं और इस तरह से आप इस कपड़े की पाइपिंग को फ़ोल्ड कर सकते हैं। इसी तरह से बाद में आपने उसको दोबारा फ़ोल्ड करना है जिस तरह से ये अगर तो आप दोबारा से उसके साथ इसी पिन को अटैच करें कपड़े के साथ और जितनी चौड़ी वो है यानी उस हिसाब से यहाँ पे देखें ऐसे पिन को आपने कपड़े के अंदर एडजस्ट कर देना है
اور پھر آپ نے ایک سائڈ سے کھینچتے ہوئے اوپر آئرن رکھتے ہوئے اس کو کھینچتے جائیں، اور وہ پٹی جو ہے وہ جو پائپنگ آپ نے ریڈی کرنی ہے نا وہ اسی طرح سے تیار ہو جائے گی۔ یہ میں نے بہت سلو پہ آئرن رکھ کے تو یہاں پہ آئرن کو پڑے رہنے دیا اور دوسرے ہاتھ سے کھینچتے ہوئے اس طرح سے نکال لیا، اور یہ بڑے آسانی کے ساتھ اس طرح سے پریس ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی جو ٹپس ہیں یہ ہمارے کام کو بہت ہی آسان کر دیتی ہیں، اور ہمارا ٹائم کی بھی بہت زیادہ بچت ہو جاتی ہے اس طرح سے، اور ہم بڑی آسانی سے اپنے کام کو سر انجام دے سکتے ہیں۔ اگلی ٹپ میں جی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والی ہوں کہ یہ دیکھیں یہاں پہ میرے ہاتھ میں یہ ایک ماسک ہے، اور یہ یوزڈ ماسک عموماً ہمارے گھروں میں پائے جاتے ہیں، کیونکہ آج کل ان کا یوز تو عموماً ہر گھروں میں ہوتا ہے۔ تو کرنا کیا ہے کہ اس کا اوپر والا پارٹ یہاں سے کٹ کر لینا ہے، یہاں سے اس کو کاٹ لینا ہے۔ میں نے تھوڑا سا زیادہ کاٹنا تھا، لیکن فرسٹ ٹائم میں تھوڑا کاٹ پائی تھی، کیونکہ میں نے جو اس کے نا سائڈ پہ ایک وائر سے ہوتی ہے اس کو میں نے نکال دینا ہے، اس کا کوئی اندر کام نہیں ہوتا ہے، اس کا کام ہم بعد میں دیکھتے ہیں کہ کیا کرنا ہے۔ اس لیے میں نے دوبارہ سے اس کو یہاں سے کاٹا ہے تاکہ وہ ایزیلی یہاں سے باہر نکل سکے، اور وہ جو وائر ہوگی اس کو یہاں سے اندر سے نکال لینا، اور پیچھے ہمارے پاس یہ ایک پاؤچ سا ہمیں مل جائے گا، یعنی ایک تھیلی چھوٹی سی بن جائے گی، پاؤچ نمان جو ہوتی ہے۔ تو کرنا کیا ہے کہ یہ میں لے کر آئی تھی فینائل کی گولیاں۔ عموماً کیا ہوتا ہے کہ آج کل جیسے کہ موسم چینج ہو رہا ہے، ہم نے کپڑوں کی بھی عدل بدل کرنی ہے، یعنی کہ گرمیوں کے کپڑے ہم نے سنبھالنے ہیں اور سردیوں کے نکالنے ہیں۔ تو کپڑوں کو جب بھی آپ سنبھالیں، کسی آپ بیگ میں رکھتے ہیں یا شاپر بیگ میں رکھتے ہیں، تو اس میں آپ نے یہ فینال کی گولیاں ضرور رکھنی ہوتی ہے، کیونکہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ کپڑوں میں جو وہ پڑے رہنے کی جو ایک سلن کی اسمیل ہوتی ہے نا وہ جذب ہو جاتی ہے، وہ نہیں آئے گی اس سے۔ تو اس لیے ڈائریکٹ اس گولیوں کو کپڑوں کے اندر بالکل بھی نہ رکھیں اس طرح سے، یا تو آپ الگ سے کسی کپڑے کا پاؤچ بنا لیں، یا اس طرح سے یوزڈ ماسک جو ہیں ان کا استعمال کر لیں۔ تو اس کے اندر سے یہ جو سائڈ سے وائر نکلتی ہے، یا تو اس سے اس کو باندھ لیں، یا جو ہم نے کٹنگ کی ہے دوسری سائڈ سے جو الاسٹک سا ہوتا ہے ڈوری سی، اس کے ساتھ اس سے باندھ لیں، اور یہ آپ کپڑوں کے بیگ میں بھی رکھ سکتے ہیں، اور اس کو آپ اپنے سیف الماری جو ہوتی ہے آپ کی کپڑوں والی، جس میں آپ نے اپنے یوزڈ والے کپڑے ہینگ کیے ہوتے ہیں، ان میں بھی اگر آپ کے کپڑوں میں اس طرح سے کوئی الگ سے ہک لگی ہوئی ہے تو وہاں پہ بھی آپ اس کو ہینگ کر دیں۔ آپ کے جو پہنے یوزڈ والے کپڑے ہیں، پہننے والے کپڑے ہیں، ان میں بھی بڑی اچھی سی ایک اسمیل آئے گی، اور وہ جو ایک نمی سے اسمیل آ جاتی ہے نا کپڑوں میں پڑ جاتی ہے، وہ اس میں نہیں پڑے گی، اور دوسرا آپ کے کپڑے جو ہیں وہ محفوظ رہیں گے۔ کیڑے مکوڑے جو ہوتے ہیں، جو ٹڈی وغیرہ ہوتی ہے اکثر کپڑوں کو خراب کر دیتی ہے، وہ بھی اسمیل سے دور بھاگ جائے گی۔ تو ڈائریکٹ اس کو کبھی بھی آپ نے یوز نہیں کرنا ہے، اس طرح سے کسی کپڑے میں باندھ کے آپ نے رکھنا ہوتا ہے۔ تو اس لیے بجائے اس کے کہ آپ کسی کپڑے کا خود سے پاؤچ اسٹچ کریں، آپ یہ ماسک کا اس طرح سے پاؤچ بنا کے یوز کر سکتے ہیں۔ تو نیکسٹ ٹپ جو ہے وہ بہت ہی زبردست قسم کی اور بہت ہی فائدہ مند ہونے والی ہے، اور اس میں یہ میں بالوں کے جو کچھ مسائل ہیں نا، عموماً آج کل بالوں کے گرنے کے بہت زیادہ مسائل ہیں، اور جیسے سردیوں کے موسم میں ڈینڈرف کو بہت زیادہ ایشو ہو جاتا ہے، اور بال خشک ہو جاتے ہیں، دوشاخہ ہو جاتے ہیں، ان تمام مسائل کا حل لے کر آئی ہوں۔ اس کے لیے یہاں پہ میں نے پیاز کاٹ لیا، اور پیاز کے اوپر میں نے چائے پتی ایڈ کر لی ہے۔ یہ آپ پیاز کا پانی نکال کے اس کو جو سرسوں کا آئل ہم یوز کرتے ہیں، اور اس پتی کو بھی، اور ساتھ آپ ایلو ویرا کی جیل اس کو بھی جلا کے وہ تیل بھی بنا سکتے ہیں۔ میں نے وہ خود بذات خود یوز کیا، کیونکہ لاسٹ ڈیز میں نا میرے بہت زیادہ بال گر گئے تھے، مجھے کچھ ایشوز ہو رہے تھے، تو اس وجہ سے جو ہے نا میرے بالوں کی ہیئر فال بہت زیادہ ہو رہا تھا، تو میں نے وہ آئل بھی بنایا ہوا تھا، اور آپ اس طرح سے بھی اس کا یوز کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ آپ ڈائریکٹ کیا کیا ہے کہ میں نے اس کو گرائنڈ کر لیا ہے پانی ڈال کے، اس سے کیا ہوتا ہے کہ جتنا بھی پیاز کا پانی ہے نا وہ ریلیز ہو جاتا ہے، باہر نکل آتا ہے، اور پتی اور پیاز کے اس پانی کو اچھے سے پکا لینا ہے۔ جب یہ ہاف رہ جائے، اچھے سے پتی کا بھی اثر نکل آئے، اور اس کو اچھے سے اسٹین کر لینا ہے، اور اسٹین کرنے کے بعد پھر جو ہے نا ہم نے اس کا استعمال کرنا ہے۔ میں نے اس سے پہلے اس کا استعمال جو ہے نا آئل میں کیا ہوا ہے، اور مجھے بہت زیادہ اس سے فرق پڑا ہے، میری ہیئر گروتھ دوبارہ سے سٹارٹ ہو گئی تھی ہے جی۔ یہاں پہ میں نے یہ پانی تیار کرنے کے بعد اس میں ایک عدد لیمن جو ہے وہ بھی نچوڑ لیا ہے، کیونکہ اس میں وٹامن سی بہت زیادہ مقدار میں ہوتا ہے، اور اینٹی آکسیڈنٹ اس میں ایلیمنٹس بھی پائے جاتے ہیں جو ہماری خشکی کو ختم کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ بالوں میں چمک واپس لے کے آتے ہیں، اس کو سلکی کرتے ہیں۔ تو پتی کا بھی یہی کام ہے، اور انین کا بھی یہ ہے کہ ہیئر فال کو روکتا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں تینوں کی تینوں بہت فائدہ مند ہیں۔ ہم ڈائریکٹ اس پانی کو اپنی اسکیلپ کے اوپر، اسکن کے اوپر اس طرح سے ٹیشو کاٹن کے ساتھ بھی لگا سکتے ہیں، اور اگر آپ کے پاس اس طرح سے اسپرے بوٹل ہے تو اس کے ساتھ اسپرے بھی کر سکتے ہیں، یعنی اسکن کے اوپر اسپرے کر لیں، 1 گھنٹہ لگا رہنے دیں، اور اچھے سے اس کو کور کر لیں کپڑے کے ساتھ، اور 1 گھنٹے بعد کسی بھی اچھے شیمپو سے آپ نے اس کو واش کر لینا ہے، اور یہ بہت زیادہ افیکٹو ہے، بہت ہی مفید ہے بالوں کے لیے۔
تو یہ تھی جی میری آج کی ٹپس، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوں گی، پسند آئے لائک شیئر ضرور کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا جی، اللہ حافظ۔